السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا معجزہ، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی پکار پر پتھر کا حاضر ہونا. ایک مرتبہ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ جو ابھی اسلام نہیں لائے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چشمے کے کنارے پر تھے. انہوں نے دوسرے کنارے پر پڑے ہوئے ایک بڑے پتھر کی طرف اشارہ کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، اگر آپ سچے ہیں تو اس پتھر کو اپنے پاس بلا لیجئے کہ یہ پانی میں تیرتا ہوا آپ کے پاس آ جائے. چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی طرف اشارہ کیا، وہ چٹان اپنی جگہ سے اکھڑی اور پانی میں تیرتی ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کر رکی، اور اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی گواہی دی. پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، تمہارے لیے اتنا ہی کافی ہونا چاہیے. اکرمہ نے کہا، ہاں اگر یہ پتھر اپنی جگہ واپس بھی چلے جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اسے اشارہ کیا تو وہ اپنی جگہ واپس چلا گیا، مگر پھر بھی اکرمہ اس وقت مسلمان نہ ہوئے، البتہ فتح مکہ کے وقت مسلمان ہو گئے.